बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों, मैं कायम एहतशाम हूँ। हम तरक्की याफ्ता मुआशरों में तालीम जो है वो उसकी बेसिक नीड, बुनियादी ज़रूरत और तरक्की की ज़मानत करार देते हैं। लेकिन हम ये चीज़ आपको बताते हैं कि तरक्की याफ्ता ममालिक हों, तरक्की पजीर ममालिक हों, वो एक चीज़ को बड़ा कॉमनली उस चीज़ पर फोकस करते हैं कि हमने अपनी यूथ में जो है वो तालीम आम करनी है, हमने अपनी यूथ में जो है वो एजुकेशन आम करनी है, हमने अपनी यूथ को जो है वो तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करना है। और तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करने के लिए बेसिक चीज़ की तरफ बढ़ा जाए, अगर पहले स्टेप की तरफ आया जाए, तो एक चीज़ जो बड़ी कॉमन है वो ये है कि भाई हर मोहल्ले में, हर देहात में, हर यूसी में, हर सीसी में स्कूल्स होने चाहिए, ताकि बच्चों को डोर स्टेप पर, बच्चों को जो है वो अपनी गली मोहल्ले में, अपने ही एरिया में जो है वो बड़ी आसानी से जो है वो तालीम मिल सके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यही चीज़ें पाकिस्तान के अंदर, यही चीज़ें जो है वो फैसलाबाद के अंदर, यही चीज़ें फैसलाबाद के शहर बाबूवाला के अंदर एक ख्वाब बनती जा रही हैं। जिस जगह पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर अगर एक बच्चे ने हाई स्कूल की तालीम हासिल करनी है तो उससे 15 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। वो सर्दी हो, वो गर्मी हो, वो अपने पेरेंट्स के साथ जाए, खुद जाए, उनको जो है उन तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। बहरहाल मैं कोशिश करूँगा कि लोगों की तरफ बढ़ूँ और जानने की कोशिश करूँ कि तालीमी सहूलियात में क्यों उनके लिए ये चीज़ें तकलीफ़ का बायस बनाई जा रही हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ख़ास तौर पर आज के इस प्रोग्राम में जो हम चीज़ की बात कर रहे हैं वो एक बड़ा अहम मसला है, और वो ये है कि हज़ारों लाखों की आबादी जो है वो इस बाबूवाला में है, और यहाँ पर हाई स्कूल का ना होना एक बड़ा मसला है। और ख़ास तौर पर तालीमी मामलात के हवाले से या तालीमी मेयार के हवाले से इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये बन चुकी है कि लोग बेचारे इस चीज़ से जो है वो शदीद परेशानी का शिकार हैं, क्योंकि दूर दराज जब बच्चे जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है एक्सपेंस हो, उनकी तकलीफ़ें हों, उनमें इजाफा। तो मैं कोशिश करूँगा कि यहाँ पर जो बुज़ुर्ग खड़े हैं, भाई खड़े हैं, इनसे बात कीजिए। बताइएगा बुज़ुर्गों, क्या हालात सूरत हाल है यहाँ पर? हाई स्कूल का ना होना, बच्चों के लिए तालीमी का बेहतर सहूलियात ना होना। समझ स्कूल कोई नहीं है, ते सिर्फ इतने गलियां बाजार भी बंद है। समझ ते इतने गंद पिया रहा 24 घंटे है। समझ ते आ बात है, बनना चाहिए है। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पर स्कूल भी बनना चाहिए, आप लोगों के को गलियाँ हों, सड़कें हों, वो चीज़ें बेहतर होनी बेहतर चाहिए। होनी चाहिए। अच्छा, कितनी आबादी है यहाँ पर तकरीबन? ये बहुत है आबादी है इसके पास। यानी ज़्यादा है, आबादी ज़्यादा है, लेकिन ख़ास तौर पर ये एक चीज़ आप देखिएगा कि लोगों के पास जो तालीमी सहूलियात होनी चाहिए थी वो नहीं है। आज के टाइम में जहाँ पर हम ये चीज़ देखते हैं, या आज जहाँ पर हम ये चीज़ बावर कराने की कोशिश करते हैं कि भाई हमने लोगों की बेहतरी के लिए काम करना है, लोगों को जो है वो हमने जो ख़ास तौर पर बच्चे हैं, क्योंकि यही कल को जो है पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनना है, इन्होंने जो है वो कल को मामलात संभालने देखनी है। लेकिन बेसिक नीड ही अगर हम उन लोगों को ना प्रोवाइड कर सकें तालीम की सूरत में, तो ये फिर एक बड़ा अलमिया है। और भी भाई करने से भी बात करते हैं, कैसे हैं भाई, आप ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपका? अब्दुर्रहमान। अच्छा, अब्दुर्रहमान भाई, कितने अरसे से रह रहे हैं यहाँ पे? यहाँ पर तकरीबन अरसा गुजर गया। अरसे दराज गुजर गए हैं। अब्दुर्रहमान भाई, वैसे मुझे कोई एक रफ़ आइडिया दें, ऐसे कोई रफली एक मुझे जो है वो कोई एक आइडिया दें, कितनी आबादी है यहाँ पर? लाखों में होगी, लाखों में है आबादी? ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा आबादी है। मुझे ये बताएं कि कितनी दूर यहाँ पर से जो है वो हाई स्कूल पढ़ता है, वो लड़कियों के लिए हो, वो लड़कों के लिए हो, तालीमी इदारे यहाँ से कितना दूर? कम से कम 4-5 किलोमीटर। 4-5 किलोमीटर कम से कम? कम से कम। अच्छा, तो ये फिर रोज़ाना जाना, क्योंकि जहाँ पर हम खड़े हैं, फिर इससे हम थोड़ा सा अगर पीछे की तरफ चले जाते हैं तो वो तो मज़ीद फासला जो है वो बढ़ जाता है, वो तो मज़ीद फासला बढ़ जाता है, और तकरीबन जो है वो 8-9 किलोमीटर तक जो है वो बात तकरीबन पहुँच जाती है। तो ये क्या रोज़ाना इतने ट्रैवल करके बच्चों को जाना पड़ता है? जी, रक्षों पे जाते हैं, मोटरसाइकिलों पे जाते हैं, बहुत ज़्यादा तंग होते हैं बच्चे। ठीक है। जबकि यहाँ हाई स्कूल होना चाहिए, बच्चों के लिए आसानी होगी। यहाँ पर आप समझते हैं हाई स्कूल होना हाई चाहिए? स्कूल होना। एक चीज़ मुझे ज़रा बताइएगा कि कितना बेहतर होता अगर आप ये समझते हैं कि जो नुमाइंदगान हैं या जो लोग यहाँ से वोट लेते हैं वही इस चीज़ के बारे में सोचते हैं कि भाई इलाके में बेहतरी होनी चाहिए, कुछ हालात बेहतर होने चाहिए, स्कूल होना चाहिए यहाँ पर बच्चों के लिए, ताकि वो अपनी तालीमी मामला जारी रख सकें। जी, ऐसे ही है। वो बड़े लोग सोचेंगे तो इसका हल होगा ना, ठीक है। वो सोचते नहीं। अगर सोचें तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। यानी आप ये कहना चाहते हैं कि अगर वो इस चीज़ के बारे में सोचें तो चीज़ें बेहतर हो सब जाएंगी। कुछ अच्छा, खास तौर पर बेहतर ये एक चीज़ देखिएगा कि आज का जो बच्चा है उसने कल को पढ़ लिख के बड़ा होके जो है वो मामलात संभालने हैं, चीज़ें देखनी है, मामलात बेहतर बनाने की तरफ उसने जाना है। लेकिन एक चीज़ जिसको हम बड़े आप ये कह लें कि तवातुर से एक मुसलसल तरीके से नज़रअंदाज कर रहे हैं, वो ये है कि बच्चों के लिए जो है वो
तालीमी मौके फराहम करना। जिस जगह पे इस वक्त मैं खड़ा हूँ बाबूवाला में है और यहाँ पर से तकरीबन कई किलोमीटर दूर जो है वो जाना पड़ता है बच्चों को, सिटी के एरिया की तरफ जाना पड़ता है। तकरीबन कितनी आबादी होगी भाई यहाँ पर से जितनी स्कूलों की तरफ लेकर जाते हैं बच्चे, या जितना कम से कम 7-8 लाख तो है इनके आबादी। 7-8 लाख आबादी है। कितने किलोमीटर दूर स्कूल है? ये अभी के तुम्हारी हिसाब लगाने के 10 किलोमीटर है यहाँ से। 10 किलोमीटर है। जी, मैं खुद वहाँ पे पढ़ा हूँ, तो वो कह लो कि यहाँ से प्राइमरी यहाँ से हासिल की है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो जो 2005 में था हाल वही आज है। 2005 में 2005 में मैंने प्राइमरी 25 खत्म हो रहा है, 26 शुरू होने वाला है। 20 साल हो गए हैं। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बेटा मेरा। ठीक है, तो यही हाल है, ये इलाके का हाल देख लें आप। ठीक है, हम वासा वालों को फ़ोन करते हैं, वो कहते हैं कि आप खुद करवाओ काम। ठीक है, कोई सुनवाई नहीं करता है। ठीक है, ये तो स्कूल, ये तो बिल्कुल ये एलिमेंट्री स्कूल है। जी जी ये बिल्कुल सामने यहाँ पर है और मैं वो देख रहा हूँ वहाँ पर जो है वो खड़े होने तक की जगह। जी जी, ये कम से कम 4 से 5 माह हो गए हैं। ये वो वापडा वालों ने खड़ी की हुई है। ठीक है, ट्राली। ठीक है, तो वो अभी तक कोई नहीं ले गया। अगर फॉर एग्जाम्पल कोई अल्लाह माफ़ करे कोई जनाजा लेके गुजरना पड़ता है, ठीक है, तो दुश्वारी होती है। यानी ये खतरनाक तरीके से उन्होंने जो है वो यहाँ पर एक वो ट्रांसफार्मर रखा हुआ है ट्रॉली में, और बजाय इसके कि उसका परमानेंट हल किया जाता वो भी नहीं, वो नहीं है। और ये बिल्कुल स्कूल के साथ वो कम से कम 2-3 हज़ार तादाद होगी बच्चों की यहाँ पे। ठीक है, वो डेली यहाँ से गुजरते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई बच्चा रेडी को या ट्राली को हाथ लगा लेता है। ठीक है, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? जाहिर सी बात है कि ये सारी चीज़ें देखनी चाहिए। लोगों से हमने बात इस वक्त की है और लोग बेचारे ये कहते हमें नज़र आते हैं कि हमारा कोई पुरसा निहाल बने, हमें तालीमी मसाइल में जिनमें हम डूब रहे हैं उनसे निकालने की कोई बात करें। वक्त अभी मुख्तसर से ब्रेक का, हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद आपको खुशआमदीद कहते हैं, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इस वक्त बाबूवाला में हम मौजूद हैं और तालीमी लिहाज से जहाँ पर हमने इससे कबल भी आपके सामने सूरत हाल बयान की कि दीगर वसाइल के ख़ात्मे की बात हो, वसाइल के फराहमी की बात हो, इस इलाके को जो है वो बहुत पीछे धकेला जा चुका है। और आज सेम फिर वही सूरत हाल हमें नज़र आ रही है, वो ख़ास तौर पर तालीम के मामले में, कि यहाँ पर लाखों की आबादी है और यहाँ पर जो है वो बेहतर तालीमी सहूलियात ही मौजूद नहीं है। यहाँ पर से बच्चा अगर एलिमेंट्री से पास आउट होता है तो उसको जो है वो आगे हाई स्कूल की तालीम हासिल करने के लिए यहाँ से जो है वो 10 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। और फिर जाहिर सी बात है वो लड़की हों वो लड़के हों, सब के लिए ये चीज़ जो है वो परेशानी का बायस बनी हुई है। भाई हमारे साथ खड़े, मैं इनसे बात करने की कोशिश करूँगा। बताइएगा भाई क्या सूरत हाल है तालीमी लिहाज से, जहाँ पर हमने पहले चीज़ें रखी कि भाई पीछे धकेला जा रहा है बुनियादी सहूलियात की फराहमी हो। आज जो इस वक्त हम तालीमी मैदान में देख रहे हैं तो यहाँ पर लाखों की आबादी है और कोई हाई स्कूल मौजूद नहीं है, कोई कॉलेज मौजूद नहीं है, क्या कहेंगे? नहीं, कॉलेज भी इधर नहीं मसूल है और इधर ये स्कूल है इधर बच्चों का, ये इसका 8वीं तक है, 10वीं तक मैट्रिक तक होना चाहिए। आबादी ज़्यादा है हमारी इधर, और इधर ये सड़क है हमारी ये भी टूटी हुई है, नंगने चलने में भी बहुत आता है, मसला आता है। और इधर ये ट्रांसफार्म पड़ा हुआ है, स्कूल बच्चियाँ आती हैं, स्कूल बहुत दूर है, ज़्यादा है, तकरीबन 7-8 किलोमीटर है स्कूल इधर बाबूवाला में। इधर हमारा ज़्यादा है, लोग ज़्यादा हैं और ये चलने के लिए रोड भी नहीं है, स्कूल भी ज़्यादा होना चाहिए। आप समझते हैं कि स्कूल भी और बनने चाहिए? जी, स्कूल और बड़ा बनना चाहिए, मैट्रिक तक तो होना चाहिए। बच्चियाँ हैं, बच्चियाँ बाहर जाती हैं, रक्शे में जाती हैं, बाहर दूर जाती हैं, रोडों में पानी होता है, जब बारिश हो जाती है तो बहुत मुश्किल होती है जाने में। बात है जी कि जाने में जो है वो बच्चों को, बड़े हों, उनको जो है मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ता है, क्योंकि जब लड़कियां हैं या लड़के हैं उनको जो छोड़ने जा रहे हैं उनके लिए भी ये चीज़ जो है वो परेशानी का बायस बनी हुई है। लोग इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात कर रहे हैं। और तालीमी मैदान में तालीमी सहूलियात की फराहमी में रशीदाबाद को आखिर बाबूवाला को पीछे धकेला जा रहा है, इसकी वजह क्या है? क्योंकि इस वक्त बाबूवाला में हम खड़े हैं और इससे पीछे की तरफ अगर आप जाते हैं तो फासला मज़ीद बढ़ता जाता है। 15-20 किलोमीटर इवन जो है वो बच्चे तय करके जो है वो हाई स्कूल की तालीम हासिल करने के लिए आते हैं। क्या कहेंगे भाई, हालात सूरत हाल आपने देखे, डिटेल में मुझे ज़रा बताइए कि वजह क्या समझते हैं इन महरूमियों की? अस्सलाम वालेकुम जी। तालीम के मामले में तो हमारा इलाका बहुत पीछे धकेल दिया गया है। ये हमारे इलाके की मरकज़ी आबादी है, इस पूरे इलाके की 2-3 यूनियन काउंसिल की, पुराना बाबूवाला, तो इसकी वजह से शनाख्त है इस पूरे इलाके में इसी आबादी की वजह से। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे अदारों को ये पॉलिसी बनाने में कोई पता नहीं क्या मसला है कि वो जो मरकज़ी इलाके हैं जहाँ ज़रूरत है, आबादी बेशुमार है इधर, लेकिन तालीम के मामले में बच्चों के वालिदैन को बहुत सी मुश्किलात का सामना है। बड़ी मुश्किल से कोई प्राइमरी या मिडिल करता है तो हाई स्कूल की तालीम के लिए उन्हें कम से कम 10 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इधर इर्द गिर्द कोई स्कूल नहीं है,
हालांकि सरकारी ज़मीन है, चिल्ड्रन हॉस्पिटल के साथ साथ बहुत सरकारी ज़मीन है, वहाँ स्कूल बन सकता है, कॉलेज बन सकता है, कोई इमरजेंसी हॉस्पिटल भी बन सकता है, तो जो इस इलाके की ज़रूरत भी है। लेकिन पता नहीं क्यों इस इलाके के साथ सतीली माओ जैसा सलूक किया जाता है कि वालिदैन बहुत परेशान है, तालीम अधूरी छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। जिन बच्ची घरों के 2-2 3-3 बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, तो वो इतने अफोर्ड नहीं कर सकते कि इतनी इतनी दूर जाएं, रक्षों का किराया लाएं, मतलब वो लगाएं या वो कन्वेंस का इंतज़ाम कर सकें, तो वो मजबूरन तालीम को अधूरा छोड़ने पर मजबूर कर देते हैं अपने बच्चों को। तो बच्चों की ख्वाहिश होती है कि अच्छी तालीम हासिल करें, उन्हें भी जैसे दूसरे आबादियों को, शहरों के लोगों को सहूलियात मुयस्सर हैं, इधर भी होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से पता नहीं न जाने क्यों हुकूमत तवज्जो नहीं दे रही इस सिलसिले में, तो लोग बहुत परेशान हैं। तो आप समझते हैं कि तवज्जो यहाँ पर दी जानी चाहिए हुकूमत की तरफ से, ताकि जो है वो बेहतर म्यारी तालीम का जो एक नैरेटिव है, नारा है, जो दावा है, वादा है, वो हकीकत बन सके। एक चीज़ हमने अक्सर बात की है कि नुमाइंदगान की कारकर्दगी की अगर बात की जाए तो उन्होंने कितनी को दिलचस्पी दिखाई है कि वाकई यहाँ पर लाखों की तादाद में लोग रह रहे हैं, बच्चे बैठे हैं, सब कुछ है, तालीमी ज़रूरियात होनी चाहिए, यहाँ पे कॉलेजेस होने चाहिए, स्कूल्स होने चाहिए, जबकि आपने एक लाखों की आबादी पर मुहित एक इलाके को सिर्फ एक एलिमेंट्री स्कूल देकर छोड़ दिया है। बच्चियों सबको जो है वो तालीम हासिल करनी है, 10-10 20-20 किलोमीटर दूर जाना पड़ रहा है। सर मैं एक समाजी कारकुन हूँ, हमारी मदीना वेलफेयर सोसाइटी रजिस्टर्ड है, मैंने बड़ी लिखत पढ़त की है, आला हुकाम तक दरख्वास्त दी है, वज़ीर आला तक, चीफ सेक्रेटरी तक, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन तक, मुतलका मैंने MPs को भी बड़ी बार कहा है, लेकिन कोई तवज्जो नहीं दे रही। उनकी प्रायोरिटीज़ कुछ और हैं, उनकी तरजीहात ही कुछ और हैं। ये इलाका तो अमाजगा बना हुआ है, मसाइलस्तान बना हुआ है। सिर्फ तालीम का मामला नहीं है, सीवरेज का बहुत बड़ा गंभीर मसला है। आधी आबादी में अभी तक सुई गैस नहीं है, शहर की सिटी की ये कौंसिल है, ये पुराना बाबू वाला में सुई गैस नहीं है। तालीम के मामले में प्राइवेट स्कूल है, वो वहाँ तालीम हासिल करना बहुत मुश्किल है, आपको पता है, लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके जो फीसेस हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट से हमारी अपील है, अहले इलाका की, एज ए समाजी कारकुन मेरी अपील है, मैंने पूरी लिखत पढ़त की है। वो जगह का इशू बना लेते हैं या जगह कम है, जगह तो गवर्नमेंट ही प्रोवाइड करनी है। और फिर दूसरी अगर सामने हमारे चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, वहाँ सरकारी कई मुरब्बों पे मुश्तमिल है ज़मीन पड़ी हुई, वहाँ कॉलेज बन सकता है, स्कूल बन सकता है, लोगों को अच्छी सहूलत प्रोवाइड कर सकते हैं। पर जहाँ चिल्ड्रन हॉस्पिटल के साथ में हम देखते हैं कि बहुत बड़ी जो है वो दोनों तरफ जो है वो सरकारी जगह पड़ी है, वहीं पर अगर बन जाए तो आप समझती हैं कि भाई बहुत ज़्यादा मसाइल हमारे जो है वो हल हो सकते हैं, तालीम में फ्रूटफुल हमारे लिए साबित हो सकती है। बहुत ज़्यादा वो हमें वो सूट करती है वो जगह। चिल्ड्रन हॉस्पिटल के आसपास जो जगह सरकारी है, बड़ी वसी पैमाने पर गवर्नमेंट के पास जगह है, और हमारे इलाके के लिए बहुत ही ज़बरदस्त वो जगह है। और इसके साथ साथ आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं ये भी कहूँगा कि हमारे इलाके पूरी आबादियों के लिए कब्रिस्तान के लिए कोई जगह नहीं है। बहुत बड़ा 2014 में मैंने वो रिपोर्ट गवर्नमेंट ने दी थी कि कब्रिस्तान में कोई जगह नहीं है मज़ीद तदफीन के लिए। 14 के साथ 11 साल हो चुके हैं, 25 हो गया है। तो उस वक्त से लोग परेशान हैं, कब्रिस्तान के लिए बहुत परेशान है। स्कूल के साथ साथ कब्रिस्तान बहुत इस इलाके का अहम इशू है। रशीदाबाद, बाबूवाला, सैया वाला, मदीना टाउन, रुस्तम पार्क, बस्ती इसहाक वाली, बस्ती खैर वाली, मूसा की बस्ती, रशीदाबाद से मुंसलिका और बस्तियाँ क्लस्टरा वाला। यानी सिर्फ मसला तालीमी हद तक महदूद नहीं है, ये जितनी आपने इस वक्त आबादियाँ गिनवाई हैं, यहाँ पर इनके पास कोई ऐसा कब्रिस्तान भी मौजूद नहीं है जहाँ पर प्यारों की तदफीन कर सकें। और सर 2014 में गवर्नमेंट की रिपोर्ट मेरे पास है, उन्होंने लिख के दिया हुआ है कि 2014 से 11 साल हो चुके हैं कि यहाँ कब्रिस्तान के लिए मज़ीद गुंजाइश नहीं तदफीन के लिए, लेकिन लोग दर बदर फिर रहे हैं, कब्रिस्तान के लिए कोई तवज्जो नहीं कर रहा है। इंतज़ामिया की तरफ से मुतअद्दिद मरतबा सैकड़ों दरख्वास्तें दी हैं, मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है। अल्लाह मतलब कोई लोग भी आए हैं, चेक भी किया है, विजिट भी किया है, उन्होंने खुद तस्लीम किया कि जगह नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हमारे इलाके को ना तो MNA कोई पूरी तवज्जो दे पा रहे हैं। तो हमारी इस इलाके के लोगों की गवर्नमेंट से अपील है कि जो सियासी मुखालफतें हैं, सियासी रंजिशें हैं, सियासी इख्तलाफात, तो अपनी जगह लोगों की ज़रूरियात को मद्देनज़र आवाम को इस चीज़ का खुमियाजा ना भुगतने दिया जाए। अच्छा, ये चीज़ ज़रा देखिएगा कि भाई ने एक बड़ी वैलिड और दुरुस्त बात की है कि आपने एक लड़ाई लड़नी है, गेम्स ऑफ थ्रोन एक ऐप की है,
اس کو آپ اپنے تک محدود رکھیں, اس کا خمیازہ عوام کو نہ بھگتنا پڑے. آپ ایسا سنیریو نہ کریٹ کریں کہ آپ کے تخت کی جو جنگ ہے اس کا خمیازہ بیچاری عوام کو بھگتنا پڑے. اور خاص طور پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس جگہ پر اس وقت میں کھڑا ہوں یہ وہ جگہ ہے جو سہولیات کی بات ہو, تعلیم کی بات ہو, وہ بیسک نیڈز کی بات ہو, تباہی کے دیانے پہ جو ہے پہنچ چکا ہے. لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ اسی وجہ سے جو ہے وہ لٹریسی ریٹ ہمارا جو ہے وہ اب گرتا ہے, کیونکہ جب بچوں کو ظاہر سی بات ہے بہتر تعلیمی مواقع ہم فراہم جو ہے وہ نہیں کر پاتے. اچھا, یہ بھی ایک بڑی وجہ ہوگی کیونکہ یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں کہ بچے چونکہ آتے ہوئے میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ کوئی موٹر میکینک ہے یا کوئی جو ہے وہ باربر ہے جس کا اپنا سیلون ہے, تو وہاں پر جو ہے وہ کم عمر بچے 8 سال 10 سال 12 13 سال 14 سال کے بچے جو ہے بڑی تعداد میں 3 4 کھڑے ہوئے ہیں. تو کیا یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ان کے پاس بھائی کوئی ضرورت مواقع ہیں نہیں, اگر لینی ہے تو بھائی پاس میں پرائیویٹ سکول ہیں وہاں پر جو ہے وہ کریں, نہیں تو گورنمنٹ کے تو بہت دور ہیں یہاں پر سے تعلیمی ادارے, تو وہاں پر جائیں. تو یہ ایک جو بچوں میں تعلیم کو آگے جاری رکھ نہ پانے کا مسئلہ جو یہاں پر میں آبزرو کر رہا ہوں, یہی وجہ ہے کہ آپ اس کی سمجھتے ہیں بڑی ہے. سر ایک تو وجہ کا پسماندہ علاقہ ہے, لوگ غریب ہیں, لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. دوسرا یہ ہے کہ تعلیم کی سہولیات پاس میسر نہیں ہیں. جب جو لوگ اگر کوئی بڑی مشکل سے پرائمری یا مڈل کروا لیتا ہے تو ہائی اسکول کے لیے ان کے پاس یہاں مواقع نہیں ہے. تو دوسرا لوگوں کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ کنوینس کا انتظام کریں یا اتنی دور بچوں کو چھوڑنے جائیں. تو اگر یہاں تعلیم کی سہولت میسر ہوں تو بچے جو چھوٹی چھوٹی ورکشاپوں میں کام کرتے ہیں, ہوٹلوں پہ کام کرتے ہیں, دکانوں پہ کام کرتے ہیں, بے بس ہیں, مجبوراً وہ کام کرنے پر مجبور ہیں کہ ان کو سہولت میسر نہیں ہے تعلیم کی. اگر ادھر تعلیم میسر ہو تو لوگ توجہ دیں اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوانے کے لیے. لوگ مجبوراً دکانوں پہ چھوڑتے ہیں کیونکہ ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, تعلیم پاس جو ہے وہ وسائل موجود نہیں ہوتے اپنے تعلیمی معاملات جاری رکھ پانے کے. بہرحال بابو والا کے حالات آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. ابھی وقت مختصر سے بریک کو ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. لوگوں سے اس وقت ہم بات چیت کر رہے ہیں, بابو والا میں موجود ہیں, اور تعلیمی سہولیات کی بات کی جائے تو فقدان ہے یہاں پر اور لوگ بیچارے پریشان ہیں. میں کوشش کروں گا کہ ان سے بات کی جائے, جاننے کی کوشش کی جائے. ٹرالی میں جو ٹرانسفارمر آتا ہے اس کا بیسک مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھائی جتنے ٹائم ریپیئرنگ کے لیے گیا ہوا ہے یا ضرورت ہے یا وہ منظور ہو رہا ہے یا اس کا ایک پورا پروسیس چل رہا ہے, تب تک اس کو جو ہے وہ وہاں پر انسٹال کیا جاتا ہے تاکہ جو ہے وہ بجلی بلا تعطیل جو ہے وہ فراہم کی جا سکے, لوگوں کو پریشانی کو سامنا نہ کرنا پڑے. لیکن ایکچولی میں کتنا ماہ اس کو ہو گئے ہیں؟ 4 سے 5 ماہ ہو گئے ہیں. پہلے ایسی ٹرالی وہاں پہ چوک میں کھڑی تھی, ٹھیک ہے, 4 سے 5 ماہ ہو گئے ہیں اس جگہ پر کھڑے ہوئے. یہ دیکھیں خاص طور پر آپ چیز دیکھیے گا کہ 4 سے 5 ماہ میں ایک چیز جس جگہ پر ایک ٹرانسفارمر جو گلی میں مین جگہ پر کھڑا ہوا ہے وہ کتنا بڑا لوگوں کے لیے خطرہ ہوگا. اور خاص طور پر میں چونکہ آگے بڑھوں گا بھی صحیح, آپ کو آگے بڑھ کر میں یہ چیز دکھاؤں گا بھی صحیح, لیکن اس سے پہلے میں یہ سمجھوں گا کہ لوگوں سے جو ہے وہ بات کرنا بڑا ضروری ہے, ان سے جاننا یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ بھئی جس طرح مسائل میں وہ لوگ ان کو دھکیلا جا رہا ہے, جس طرح مسائل میں ڈوب رہے ہیں, جس طرح مسائل میں گر رہے ہیں, ان کا حل کیسے ممکن ہے. آپ کہہ رہے ہیں بھائی میں اسی اسکول میں پڑھا, ہائی اسکول جو ہے وہ میں جب میں نے ہائی اسکول کی تعلیم لینی تھی تو 10 کلومیٹر جو ہے وہ مجھے جانا تھا. کیسے پھر آتے جاتے سائیکل پہ, پہلے تو یہاں پہ کنوینس نہیں تھی, ٹھیک ہے, بائی جانگ روڈ پہ جانا پڑتا تھا, ٹھیک ہے. اگر کوئی یعنی کہ فادر باہر سے آتا ہے وہ کہتا ہے آپ کہاں پہ رہتے ہیں؟ بابو والا میں. یار کہاں پہ رہتے, وہ تو علاقہ ہی اتنا ان کے اپنا, ہاں جی ٹھیک ہے, گندا علاقہ ہے, ٹھیک ہے. تو ہم تو ان کے بتانے کے لائق بھی نہیں ہے کہ ہمارا علاقہ یہ ہے, ٹھیک ہے. ہمیں شرمندگی ہوتی ہے بتانے پر. یہ ایک چیز دیکھیے گا کہ بچے ہوں بڑے ہوں وہ کوئی بھی ہو, سب ان چیزوں سے جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہے. اچھا خاص طور پر میں ایک چیز آپ کے سامنے گوش گزار جو ہے وہ کرنے کی کوشش کروں گا. جو بھی حکومت آئی, ہر حکومت نے یہ ایک چیز, ایک نیریٹو ہے کہ ہم آپ کے لیے جو ہے وہ تعلیم, صحت, یہ بیسک نعرہ انہوں نے بنا کر جو ہے وہ عوام کے سامنے پیش کیا. لیکن آج یہ چیز ایک دیکھیں, آج ان صورتحال کو آپ ذرا آبزرو کریں, ان حالات کو آپ دیکھیں کہ صحت کی بات ہو تو ہم کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں, آج وہ ایجوکیشن کی بات ہو تو ہم کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ لاکھوں کی آبادی پر محیط یہ علاقہ ہے, اور صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ ایک ہائی اسکول تک موجود نہیں, ایلیمنٹری ایک اسکول موجود ہے جہاں پر بچے جو ہے وہ اپنے پڑھتے ہیں, تعلیم حاصل کرتے ہیں. اور اگر انہوں نے ہائی اسکول کی تعلیم حاصل کرنی ہے, اگر وہ جو ہے وہ متوسط طبقے
طبقے سے جو ہے وہ تعلق رکھتے ہیں، اگر ان کے پاس اتنے ریسورسز، اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ پرائیویٹ اپنی جو ایجوکیشن ہے، جو تعلیم ہے، اس کے اخراجات کو افورڈ کر سکیں، چلا سکیں، تو پھر ان کو جو ہے وہ یہاں سے 10 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے، اور 10 کلومیٹر دور جا کے جو ہے وہ اپنے تعلیمی معاملات کو جاری رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جو ہے وہ پڑھ لکھ سکیں، اور پھر ظاہر سی بات ہے اپنے ماں باپ کا نام روشن کر سکیں، اپنا جو ہے وہ مستقبل سیکیور بہتر کر سکیں، ملک کے لیے جو ہے وہ کچھ کر سکیں۔ سمجھتے نہیں، یہ ہم اپنی نسل کو اس چیز میں اندھیروں میں دھکیل رہے ہیں، جہاں پر ہمارا نعرہ یہ ہے کہ بھائی ہم نے اسکول دینے ہیں، ہم نے تعلیم دینی ہے، ہم نے یہ چیزیں ساری کرنی ہیں۔ اگر یہی ہم کرتے رہے تو یہ تو ہم اپنی نسلوں کو اندھیروں میں دھکیل رہے ہیں۔ جی ایسے ہی ہے، نسلوں کو برباد کرنے والا حساب ہے، نسلیں آگے بڑھیں گی اگر یہی اسکول ہائی ہو جائے گا، ہائی اسکول ہو جائے گا تو بچے بھی اچھی طرح پڑھ سکیں گے، دور جانے سے بہتر ہے۔ دور جانے سے بہتر ہے کہ بچوں کو جو ہے وہ بہتر تعلیم یہیں پر ہی جو ہے وہ فٹ سٹیپ پر جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ اچھا، خاص طور پر ایک چیز جو ہم نے بہت ساری ایسی جگہوں پر دیکھی، ایک چیز جو بہت سارے جگہوں پر ہمیں دیکھنے کو ملی، وہ یہ چیز تھی کہ بھائی ہم نے تعلیم کو عام کرنے کے لیے جو ہے وہ بہت سارے ایسے سٹیپس اٹھائے، ہم نے تعلیم کو عام کرنے کے لیے بہت سارے ایسے اقدامات اٹھائے، لیکن وہیں ایکچولی ہم کتنا کچھ کر سکیں یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ میں نے بہت ساری اس سے قبل کی جو بھی صورتحال ہے، یا اس سے قبل بھی جو حالات صورتحال ہے وہ ہم نے آپ کو دکھائی ہے کہ اس جگہ پر نہ صرف جو ہے وہ بنیادی مسائل کا مسئلہ ہے، بنیادی ضروریات کا مسئلہ ہے، بلکہ تعلیم بھی لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک بڑا چیلنج بنتی جا رہی ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس اتنی ریسورس اب نہیں ہے کہ وہ بچوں کو جو ہے وہ پرائیویٹ مہنگے سکولز میں جو ہے وہ ایڈمیشن دلا سکیں، مہنگے سکول میں جو ہے وہ ان کی تعلیم کو جاری رکھوا سکیں۔ تو پھر ظاہر سی بات ہے ان کے لیے یہ مجبوری ہے، ان کے لیے جو ہے وہ اس چیز کو افورڈ کرنا، ان کے لیے ان چیز کو جو ہے وہ سامنے رکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ جو ہے وہ پھر بچوں کو پرائیویٹ ایک قسم کی تعلیم دلوائیں، کیونکہ ان کے پاس جو ہے وہ ہائی اسکول کے اپرچونیٹیز، ہائی اسکول کے وسائل ہی موجود نہیں ہوتے۔ تو کیا آج کے ایک مڈل کلاس شخص یا آج کا غریب شخص اتنا ریسورسز ہیں اس کے پاس کہ وہ جو ہے وہ بچوں کو پرائیویٹ تعلیم جو ہے وہ دلوا سکے؟ نہیں، یہ تو بات غلط ہوگی کہ ہم کہیں کہ ریسورسز ہیں، کیونکہ علاقے کے آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں، کوئی یہاں پہ کوئی کوٹھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، عام روٹین گھر بن ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، مزدور طبقہ یہاں پہ رہتا ہوا آل ٹو آل تقریباً، ٹھیک ہے، مزدور طبقہ ہے، ٹھیک ہے، کوئی اسٹرانگ لوگ نہیں ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، وہ غریب طبقہ ہے، مزدور جی۔ تو اگر آپ کہیں کہ یہی اسکول ہے ہمارے لیے، ٹھیک ہے، تو میں بتا رہا ہوں، میں نے پہلی بات بتائی ہے کہ 2005 میں نے پرائمری پاس کیا، الحمدللہ میں نے ٹاپ کیا یہاں سے، ٹھیک ہے، اب میرا بیٹا ہے، ٹھیک ہے، 20 سال ہو گئے ہیں، 20 سال ہو گئے، جنریشن ٹو جنریشن یہ ایک مسئلہ چل رہا ہے لیکن وہ حل نہیں ہو رہا۔ ابھی ہمارا خود ذہن ہے کہ ہم اگر بچوں کو لے کے جائیں گے نا، ٹھیک ہے، جو ہمارے ان کے پہنچ میں ہے یا ہے، ٹھیک ہے، ظاہری بات ہے یہاں ادھر سے آؤٹ ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم ذہن نہیں ہے بالکل ہی کہ ہم ادھر بچوں کو تعلیم دلوائیں۔ یہ چیزیں ذرا آپ دیکھیں، آبزرو کریں کہ یہ چیزیں لوگوں کے لیے جو ہے وہ انتہائی پریشانی کا باعث ہیں، لوگ بیچارے یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ بہتر تعلیمی سہولیات ان کے پاس موجود ہونی چاہیے، ایسے وسائل، ایسے ریسورسز ہونے چاہیے جن سے بچے بہتر انداز میں تعلیم حاصل کر سکیں۔ بہرحال اور بھی لوگوں سے اس وقت ہم بات چیت کریں گے، جاننے کی کوشش کریں گے لوگوں کے مسائل ان سے، اور یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے کہ تعلیمی معیار میں اس وقت فیصل آباد کو کہاں پر سٹینڈ کروایا جا رہا ہے، ایک ایسا علاقہ جو فیصل آباد کے انٹرنس میں واقع ہے، وہاں پر تعلیم کی کتنی کو بہتر سہولیات موجود ہیں۔ لوگوں سے بات کریں گے، مختصر سی بریک کو ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ رشید آباد میں اس وقت جو حالات صورتحال ہم نے آبزرو کی ہے، دیکھی ہے، وہ انتہائی پریشان کن ہے۔ لاکھوں کی تعداد، لاکھوں کی آبادی پر محیط یہ علاقہ ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ تعلیمی حوالے سے بیسک سہولیات، بنیادی سہولیات ہی موجود نہیں ہیں۔ اگر بچوں نے یہاں پر سے ہائی اسکول کی تعلیم حاصل کرنی ہے تو انہیں یہاں سے 10-15 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے۔ حالات صورتحال آپ کے سامنے بیان کریں گے، لوگ اس وقت ہمارے ساتھ کھڑے ان سے بات کرتے ہیں۔ بتائیے گا سر، کتنی پریشانی کا باعث ہیں یہ صورتحال، کتنی تکلیف میں آپ لوگ ہوئے ہیں؟ دیکھیں، ہمیں 30 سے 35 سال ہو گئے ہیں ادھر رہتے ہوئے، اور یہ آبادی بہت زیادہ ہے۔ اب اس میں بہت سارے مسائل کے ساتھ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ یہاں پہ نہ لڑکیوں کے لیے کوئی ہائی اسکول ہے، کالج ہے، اور نہ ہی کوئی لڑکوں کے لیے ہے، جبکہ ہمارے پاس تقریباً 35 سال سے ایک جگہ بھی یہاں پہ 2 کنال کے قریب پڑی ہوئی ہے، جو بالکل محکمہ ایجوکیشن کے نام وقف کی ہے۔ ایک صاحب نے، وہ فوت ہو گئے ہیں، انہوں نے وقف کی ہے، اس پہ بھی کچھ نہیں بنایا گیا، یعنی محکمہ ایجوکیشن اس طرف توجہ ہی نہیں دیتا۔ اور ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملتمس ہیں کہ وہ یہاں پہ توجہ دیں خصوصی۔ یہ جہانگ روڈ پہ ایئرپورٹ کے قریب رشید آباد اور بابو والا 220 RB کا یہ سارا علاقہ پچھلے 25 سال سے شہر میں داخل ہے، لیکن شہری سہولتیں بالکل نہیں ہیں، جس میں ایک یہ بھی ہے کہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہم بہت پیچھے ہیں، اور جو جگہ ہم نے دی ہوئی ہے
جو جگہ یہاں پہ وقف ہے اس پہ ہی اسکول بنا دیں, کوئی اچھی آئی ٹی کی کوئی کلاسز لگوا دیں, جبکہ ہمارے پاس ہائی اسکول کے لیے یہ ساری ریکوائرمنٹس بابو والا اور پٹھان والا میں موجود ہیں. ان کو اس کے مطابق کر دیا جائے, یعنی لڑکیوں کا ہائی اسکول کر دیا جائے, لڑکوں کا ہائی اسکول کر دیا جائے, تو اس میں کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے. اور ہمارے ہاں بچیوں کا خاص طور پہ یہ مسئلہ ہے کہ وہ 5ویں جماعت سے آگے اس فیصل آباد شہر میں رہتے ہوئے وہ آگے پڑھتی ہی نہیں ہے, کیونکہ ہمارے پاس سہولتیں ہی نہیں ہیں. پھر کرایہ بہت زیادہ ہوتا ہے, کہاں پہ شہر میں جائیں تب جائیں, اور پھر بچیوں کا معاملہ ہوتا ہے. اگر یہ قریب ہو تو یہ اس کا حل ہو سکتا ہے. نہیں, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر یہاں پر قریب بنایا جائے اسکول تو آپ لوگوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. میں ایک چیز خاص طور پر جاننا چاہوں گا کہ عرصے دراز ہو گئے, کیونکہ اس سے پہلے بھی میں نے بھائی سے ایک بات کی تو وہ کہہ رہے بھائی میں اسکول میں پڑھا, میں نے جب پھر ہائی اسکول کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا 9th-10th کی, تو مجھے جو ہے وہ یہاں سے 10-15 کلومیٹر دور جانا پڑا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ میرا بھی آگے بیٹا پیدا ہو گیا ہے اور 20 سال سے یہ صورتحال چلی. تو ہماری عالمی ایجنسیاں ہیں جو ان کے ڈونر ہیں, ان کو دکھانے کے لیے ہے پانی کا یہاں پہ مسئلہ ہے, پینے کا پانی ادھر صاف نہیں ہے, سیوریج کا یہاں پہ مسائل ہیں وہ نہیں ہے, تعلیم ادھر نہیں ہے. تو یہ ساری 2-3 یونین کونسلیں بہت بری حالت میں ہیں. زیادہ مسائل میں ڈوبی ہوئی ہیں. کیسے ہیں بھائی, آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر. کیا حالات صورتحال ہیں آپ کا علاقہ؟ بیسک نیڈ سہولت موجود نہیں ہے, بچوں نے تعلیم حاصل کرنی ہے 10-12 کلومیٹر دور انہیں جانا پڑتا ہے, کیا حالات ہیں اس وقت؟ جی حالات جو ہے نا وہ جیسے رانا صاحب نے بات کی کہ بہت سارے مسائل ہیں جن کو اگر ہم ڈسکس کرنا شروع کریں تو وہ ختم ہی نہیں ہوں گے. لیکن اس وقت جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ تو سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ایجوکیشن کے حوالے سے بہت ساری بچی ہیں خاص طور پہ تعلیم سے محروم ہی اسی لیے ہیں کہ پاس کوئی ہائی اسکول نہیں ہے, دور جانے کا کرایہ نہیں ہے. اگر وہ کرایہ افورڈ بھی اگر کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے اتنا ڈسٹینس ہے, ان کو آنے جانے بڑے دشواری ہیں راستے, کیونکہ یہ کم از کم کہہ لیں کہ 10 سے 12 کلومیٹر کی رینج میں کوئی ہائی اسکول نہیں ہے. یہاں سے جہاں سے میں بات کر رہا ہوں کھڑے, یہاں سے 5 کلومیٹر پیچھے تک بھی مجھے کوئی ہائی اسکول دکھائیں, 5 سے اب 6 کلومیٹر تک بھی پیچھے, اور یہاں سے تقریباً 10 کلومیٹر یا 6-8 کلومیٹر آگے ہے, 18 کلومیٹر کے ایریے کے اندر کوئی ہائی اسکول نہیں ہے. اور سب سے بڑا جو ایشو ہوتا ہے وہ جگہ کا ہوتا ہے. جیسے رانا صاحب نے آج ہی جو ہے نا اس کی نشاندہی کی کہ 2 کنال کا یہاں پہ باقاعدہ وقف ایجوکیشن کے نام جو ہے نا وہ وقف ہے, وہ پلاٹ پڑا ہے, تو اس کو کیوں نہیں وہاں پہ بلڈنگ بنائی جاتی ہے؟ اگر وہ بھی اگر خدا نخواستہ نہیں ہے تو ہمارے بالکل اپوزٹ سائڈ پہ مین روڈ کے اوپر سارا زرعی رقبہ, اگر وہاں پہ یونیورسٹیاں بن سکتی ہیں, وہاں کے اوپر ہاسپٹل بن سکتا ہے, دوسرے ڈپارٹمنٹس آ سکتے ہیں, تو ایک جسٹ تھوڑا سا 2-4 کنال کے اندر ہائی اسکول نہیں بن سکتا؟ یہ کتنے کلومیٹر کے اوپر یہ جو رقبہ زرعی پڑا ہے. تو ہمارا صرف یہی مطالبہ ہے کہ ایجوکیشن کے اوپر اگر آپ نے توجہ دینی ہے تو ایجوکیشن کے متعلقہ سہولتوں کے اوپر بھی توجہ دی جائے. رانا سکندر صاحب کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, مریم صاحبہ کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, بے شک وہ کام کر رہے ہیں ایجوکیشن کے اوپر بھی, لیکن جب تک اگر ہمارا نہیں ہوگا نا سر تو ہم سمجھیں گے کسی کا بھی نہیں ہوا. کیونکہ یہ جو علاقہ یہ کوئی ایک دن میں نہیں ڈیولپ ہوا, کم از کم جو یہ جو علاقہ جہاں پہ آپ کھڑے ہیں یہ 1947 سے پہلے کا علاقہ ہے, بابو والا پٹھانا والا, یہ جو گاؤں ہیں یہ بیفور پارٹیشن کے بنے ہوئے ہیں. تو آج تک نہ کسی ایم این اے نے توجہ دی نہ ایم پی. ہم ریکویسٹ ہی کرتے آ رہے ہیں, اور باقاعدہ یہ نہیں کہ صرف باتوں کی حد تک. تھوڑی دیر پہلے جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی تھی, باقاعدہ درخواستیں موجود ہیں ریٹن فارم میں کہ یہاں پہ ہائی اسکول ہونا چاہیے. تو خدارہ ہم تو یہی ریکویسٹ کریں گے کہ اس چیز کے اوپر توجہ دی جائے, اور اپنے بہت سارے اچھے کاموں میں سے کہ یہ بھی جاتی جاتی مریم صاحبہ اور رانا صاحب کا اچھا کام کر دیں, جس سے بچوں کا بھی فائدہ ہوگا, اور یہ ویسے بھی کار خیر ہے کسی کے بچے کو یا بچی کو اگر وہ تعلیم حاصل کریں گے تو معاشرے کا ایک باشعور فرد بن کے سامنے آئیں گے. ہو سکتا ہے آنے والے وقت کا وہ ایم این اے ہو, وہ آپ کی پارٹی کا ایم پی ہو, یا دنیا کے کسی بھی خطے کے اندر جا کے نام روشن کرے, پتہ نہیں اس کے اندر کتنا ٹیلنٹ ہو, لیکن وہ دور جانے کی وجہ سے نہ پڑھ سکے. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو اس وقت تعلیمی صلاحیتیں بچوں میں ہوتی ہیں وہ ان پر آپ یہ کہہ لیں کہ متاثر ہو رہی ہیں, بڑے برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہیں, کیونکہ قریب ہی کوئی تعلیمی ادارہ ایسا نہیں ہے جہاں پر بچے بہتر طریقے سے تعلیم حاصل کر سکیں. بالکل قریب دیکھیں نا آپ, جتنی کسی چیز کو جتنا اچھے طریقے سے سہولت فراہم کریں گے وہ بچہ اتنی جلدی اپنے ٹیلنٹ کو نکھارے گا اور زیادہ. اب دیکھیں یہاں سے صبح اٹھ کے بچہ اگر 10 کلومیٹر چلا جاتا ہے, اس کا تو مرال 2 گھنٹے اگلے وہ واپس ہی نہیں آئے گا ہوش ہی, کیونکہ سردیوں کے دن ہیں. دیکھیں جی 10 کلومیٹر کا سفر میں نہیں کر سکتا صبح 7 بجے اٹھ کے. 8-8:30 بجے اگر اسکول لگتا ہے تو بچہ ظاہری بات یہاں سے 7-7:30 بجے نکلے گا نا, تو کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں. تو ہمیں صرف چیزوں سے پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کیسے ہیں بھائی آپ؟ وعلیکم السلام جناب, ٹھیک ٹھاک. کیا حالات اس وقت صورتحال ہے آپ کے علاقے میں, آپ کے محلے میں, آپ کے اس ایریے میں تعلیم کے حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں سٹی 41 نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس محلے میں آئے اور دیکھا آپ نے
کہ یہاں پہ تو بیسک ضروریات جو ہونی چاہیے وہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور ہائی اسکول جو جب ہماری پیدائش ادھر کی ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے والد صاحب کو تب یہ خواہش تھی کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ اچھی تعلیم حاصل کریں نا. تو جس والد یا خواہش ہوتی ہے وہ تو اپنے بچوں کو اس ایریے سے باہر بھی پڑھا لیتا ہے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چلے ہم لڑکے لوگ تو ٹھیک ہے جا سکتے ہیں، لیکن بیسیکلی لڑکیاں جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ خود کنوینس نہیں یوز کر سکتی نا. تو آج کل تو ویسے بھی اس محلے کو دیکھا جائے تو یہاں پہ پور لوگ ہیں سارے، تو اتنا کنوینس بھی افیکٹ نہیں کرتی ہے نا. بات یہ ہے کہ میرے بھائی اب یہ رکشہ بھی بین کر دی ہے انہوں نے، یہ اسپیشل گاڑی ہو تو پھر ہی بندہ جا سکتا ہے نا. تو یہ بیسک ضرورت میرا خیال ہے اس علاقے میں ہونی چاہیے. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ساری چیزیں بہتر ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ یہ ترجیحی بنیادوں میں جو ہے وہ شامل ہونا چاہیے. بہرحال آج کے اس پروگرام میں ہم نے بابو والا کے حالات آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، اور ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ تعلیمی سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے بچے بیچارے جو ہے وہ دور دراز کئی کلومیٹر دور جو ہے وہ کئی علاقے چھوڑ کے انہیں جانا پڑتا ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے. بہرحال امید یہ کی جاتی ہے کہ حکومت ترجیحات میں اس کو شامل کرے گی، مسائل کو حل کرے گی. آج کے پروگرام کے ساتھ قائم ہے ہماری پوری ٹیم کو اگلے پروگرام تک اللہ نے کے بعد.